MQM کا یہ مطالبہ ہے We want our right of self-determination. آج میری ڈیمانڈ ہے تمام مائنورٹیز بھلے مہاجر سندھی پشتون سرائیکی گلگت بلتستانی ہزاروال سرائی کشمیری سب کو رائز آف سیلف ڈیٹرمنیشن دیا جائے جو پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتا ہے وہ پاکستان کے ساتھ جائے اور جو اپنا علیحدہ وطن بنا کر علیحدہ رہنا چاہتا ہے وہ علیحدہ بنا دے رہے 23 مارچ کو تم یوم پاکستان بنا رہے ہم یوم